أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں بات چل رہی تھی لڑکیوں کے بگاڑ کے اسباب، لڑکیوں کی بغاوت کے اسباب. چند اہم اسباب کی طرف میں نے پچھلے درس میں جو ہے اشارہ کیا تھا، چند اہم اسباب کا. انہی اسباب میں سے ایک اہم سبب، شریعت نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ نگاہوں کو جو ہے ہمیشہ نیچے رکھی جائے. سورہ نور میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم. مومن مردوں سے آپ کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کو نیچے رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اسی طرح اسی اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے مومنہ عورتوں کو بھی اسی بات کا حکم دیا، وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن، کہ مومن عورتوں سے کہہ دیجیے کہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی شرمگاہوں کی جو ہے نگاہوں کو نیچے رکھیں اور شرمگاہوں کی جو ہے حفاظت کریں. تو یہ حکم مومن مردوں کو بھی اللہ نے دیا ہے، مومن عورتوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. تو آج دیکھ لیں، نگاہوں کو نیچے نہ رکھنے کی وجہ سے ہر طرف اگر انسان نگاہ دوڑائے تو بہت سارے برائیاں جو ہیں انسان اس سے جو ہے انجام دیتا ہے. بہت سارے فحش تصاویر اور ایسی چیزیں انسان دیکھ لیتا ہے جس کا دیکھنا اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے. خاص طور سے مردوں کا عورتوں کو دیکھنا، عورتوں کا جو ہے مردوں کو دیکھنا، یہ آج عام برائی جو ہے پھیل رہی ہے. نوجوان نسل میں اس برائی میں جو ہے آج پڑی ہوئی ہے، اور بہت سارے آج محرکات ہیں اور بہت سارے ایسے امور آج دشمنوں نے بھی جو ہیں ایجاد کیے ہیں کہ ہر جگہ گندی تصاویر اور ایسی ایسی چیزیں جس کا دیکھنا جائز نہیں ہے اس کو عام کر رہے ہیں. تو یہ بڑا فتنہ ہے، آج بہت بڑا چیلنج ہے، نگاہ کی حفاظت کرنا بڑا چیلنج. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یا علی لا تتبع النظرۃ النظر فإنما لك الأولى وليست لك الثانية. مشہور روایت سنن ابی داؤد ترمذی کی صحیح روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پہلی نظر کے بعد دوسری نظر نہ ڈالنا، کیونکہ پہلی جو نظر ہوتی ہے غیر اختیاری ہوتی ہے، انسان اپنے اختیار سے نہیں دیکھتا. شریعت نے جو ہے وہاں اس کے لیے معاف اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، لیکن البتہ پھر دوسری مرتبہ دیکھنا یہ باعث جو ہے گناہ ہے، یہ گناہ کا سبب ہے، انسان کو اس پر جو ہے مواخذہ ہوگا. تو نگاہ کی حفاظت کرنے کا حکم دیا گیا. اسی طرح تبرانی کی ایک روایت جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الترغیب میں اس کو صحیح قرار دیا ہے، تین آنکھوں کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ جہنم میں داخل نہیں ہوگی. ان میں سے ایک آپ نے فرمایا، وعین کفت عن محارم اللہ، وہ آنکھ جو اللہ کے حرام کردہ چیزوں کو دیکھنے سے رکی ہوگی، تو اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے جہنم سے آزاد کر دے گا. تو یہ اہم سبب ہیں کہ آج نگاہوں کو نیچے نہ رکھنے کی وجہ سے بہت ساری برائیاں جو ہیں عام ہوتی جا رہی ہیں، لڑکیاں جو ہیں بغاوت کا شکار ہوتی جا رہی ہیں، لڑکے نوجوان نسل بگڑتی جا رہی ہیں. اسی طرح ایک اہم سبب جو ہے جس سے شریعت نے منع کیا ہے، مرد و زن کا اختلاط، مردوں کا اور عورتوں کا اختلاط نہیں ہونا چاہیے. ہر وہ جگہ جہاں مرد و عورت جمع ہوتے ہیں شریعت نے منع کیا ہے کہ ایک تو خلوت سے منع کیا گیا ہے، اس کے بارے میں آگے بتاؤں گا. تو اختلاط مرد و زن کا جو ہے اختلاط نہیں ہونا چاہیے. اور اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہم غور کریں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے مسجد آنے کے سلسلے میں
مسجد آنے کے سلسلے میں جب دیکھا کہ عورتیں اور مرد جو ہیں ایک ہی راستے سے بالکل قریب قریب جو ہے چل رہے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا استأخرنا، کہا کہ تھوڑا دور ہٹ کے چلو، فَإِنَّهُ لَيْسَ لَكُنَّا أَن تُحَقِّقْنَا الطَّرِيقَ، کہا کہ تمہارا یہ حق نہیں کہ تم راستے میں جو ہے بیچ راستے میں چلو، بلکہ آپ نے کہا عَلَيْكُنَّا بِحَافَّاتِ الطَّرِيقِ، تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم بالکل کنارے سے چلو۔ راوی کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکم کے دینے کے بعد عورتیں جو ہے بالکل کنارے سے چلتی، حتیٰ کہ بعض خواتین ایسا چلتی کہ ان کا کپڑا دیوار سے جو ہے اٹک جاتا۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید جو ہے اختلاس سے بچانے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو اہم قدم اٹھائے تھے۔ ایک قدم یہ تھا کہ مسجد کو آنے کے لیے عورتوں کے لیے ایک مستقل دروازہ بالکل الگ سے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ان کے لیے باب النساء اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا اور کہا لو ترکنا ہذا الباب للنساء، ایک دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر یہ دروازہ صرف عورتوں کے لیے اگر ہم چھوڑیں کیا ہی بہتر ہوگا۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا۔ اسی طرح دوسرا قدم جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھایا وہ یہ تھا کہ مرد حضرات نماز سے فارغ ہونے کے بعد خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ بیٹھ جاتے، ذکر اور دعاؤں میں مشغول رہتے، اور مردوں کو بھی حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا کہ تھوڑی دیر جو ہے اپنی جگہ بیٹھے رہیں یہاں تک کہ عورتیں اپنے گھر واپس چلی جائیں۔ تو دو دیکھیے یہاں پر غور کریں، اس حدیث میں ان احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم کس کے لیے دیا؟ جو لوگ مسجد آتے ہیں، مسجد آنے کے راستے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس طرح کنٹرول کیا کہ عورتیں جو ہے بالکل کنارے سے چلیں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز سے فارغ ہونے کے بعد بھی قدم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھانے کا حکم دیا۔ تو مسجد آنے کے سلسلے میں دیکھیے ہر وہ شخص مسلمان جو مسجد آتا ہے اس کا دل جو ہے گناہوں سے پاک ہوتا ہے، دل میں برائی کا خیال نہیں ہوتا۔ تو یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم اٹھایا اور یہ حکم دیا، تو عام راستوں کا کیا کہنا، عام راستوں کا، بازار کا راستہ ہو یا دیگر پارکوں کا راستہ ہو یا دیگر جو بھی راستے جہاں مرد و زن کا اختلاط ہو سکتا ہے وہاں کتنی پابندی ہونی چاہیے، وہاں کتنی جو ہے پابندی ہونا چاہیے۔ اور آج دیکھیں اسکولوں، کالجوں اور دفتروں، بازاروں میں مرد و زن کا اختلاط ہونے کی وجہ سے، اسی طرح جہاں کام کیا جاتا ہے کمپنیاں ہوں یا بعض اسکول اور مدرسے ہی کیوں نہ ہوں، وہاں پر مرد و زن کا جو ہے اختلاط ہونے کی وجہ سے آج بہت سارے مسائل پیش آ رہے ہیں، چھیڑخانی کے واقعات، اسی طرح برائیاں عام ہوتی جا رہی ہیں، عشق اور معاشقہ، اسی طرح بدکاری جو ہے بالکل عام ہوتی جا رہی ہیں، اور بہت سارے واقعات آج رونما ہو رہے ہیں اس لیے کہ ہم نے شریعت کو ٹھکرا دیا، شریعت تعلیمات پر آج عمل نہ کرنے کی وجہ سے۔ اختلاط پر جو پابندی ہونی چاہیے، اور آج دیکھ لیں مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم اہل مغرب بھی جو ہے اپنی حکومتوں سے آج مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہاں پر جو ہے جہاں پر ان مرد و زن کا اختلاط ہو سکتا ہے، خاص طور سے اسکولوں میں، کالجوں میں اور جائے عمل جہاں پر کام کیا جاتا ہے، مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہاں پابندی لگائی جائے، دونوں کے لیے جو ہے اختلاط کو ختم کیا جائے۔ اسی طرح دیکھیں ایک اہم سبب، لڑکیوں کے بغاوت کا ایک اہم سبب خلوت، خلوت پر جو ہے پابندی نہ لگانا، جہاں جہاں مرد و زن کا جو ہے کہ خلوت ہو سکتی ہیں، ایک لڑکا ایک لڑکی، ایک عورت ایک مرد، جہاں بھی خالی ہو سکتے ہیں، اکیلے ہو سکتے ہیں، تنہا میں، شریعت نے اس بات سے منع کیا ہے لا یخلونا رجل بامرأة الا کان ثالثهما شیطان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کوئی بھی مرد کسی عورت سے جو ہے تنہائی میں ملاقات نہ کرے، جہاں بھی خلوت ہو سکتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا، ورنہ تیسرا جو ہے شیطان ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تیسرا شیطان ہوگا جو ان دونوں کو جو ہے برائیوں پر ابھارے گا۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا ایاکم الدخول علی النساء، کہ عورتوں کے پاس داخل ہونے سے تنہائی میں بچو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمایا۔ تو آج دیکھ لیے جہاں بھی خلوت ہوتی ہیں ان تمام چیزوں پر پابندی لگانا چاہیے، گھر میں اکیلے کسی لڑکے لڑکی کو نہیں چھوڑنا چاہیے، چاہے کتنا دیندار انسان ہوں، چاہے کتنا بھی جو ہے پابند ہو، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تیسرا جو ہے شیطان ہوگا جو ان کے لیے برائی کرنا آسان کر دے گا، مزین کر کے پیش کرے گا۔ اور آج بہت ساری برائیاں جو نوجوان لڑکے لڑکیوں سے انجام پاتی ہیں اس کی اہم وجہ یہی خلوت، خلوت کی وجہ سے جو ہیں برائیاں پھیلتی جا رہی ہیں۔ اسی طرح ایک اہم سبب بے پردگی، شریعت نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ بچیوں کو، لڑکیوں کو جو ہے بچپن ہی سے، بالغ ہونے سے پہلے بھی اگر پابند 10 سال کے بعد اگر
اس پردے کا حکم دیا جائے تو بہتر ہے. آج کے ماحول میں الحمدللہ بعض مسلمان والدین سرپرست جن کے اندر جو ہے غیرت باقی ہیں, اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کا جذبہ باقی, الحمدللہ بلوغت سے پہلے بھی اپنی بچیوں کو جو ہے اپنے گھر کی لڑکیوں کو اپنے سماج اور خاندان کی لڑکیوں کو پابندی کرا رہے ہیں, تو تمام کے لیے ضروری ہے کہ خاص طور سے بالغ ہونے کے بعد بے پردگی سے جو ہے بچایا جائے. آج بے پردگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ اپنی بیویوں کو اور مومنہ عورتوں کو اس بات کا حکم دے, یدنین علیہن من جلابیبہن, کہ اپنے چادروں کو اپنے اوپر جو ہے ڈال لیں, پردہ کا استعمال کریں. اور شریعت نے اس طرح عورت پر ظلم نہیں کیا جیسا کہ آج بعض جو مغربی تہذیب کے دلدادہ ہیں اور ان کے بہکاوے میں آتی ہیں وہ یہ شبہ ظاہر کرتے ہیں کہ اسلام نے نعوذ باللہ ان پر ظلم کیا ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کے لیے, ہماری بچیوں کی عورتوں کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس بات کا حکم دیا. یہ کوئی مشکل کام نہیں, اور اس طرح ظلم اللہ تعالیٰ نہیں کیا, یہ پابندی نہیں ہے کوئی, کوئی بندش نہیں ہے کہ جس پر مجبور کیا گیا, بلکہ ہماری حفاظت کے لیے اللہ نے اشارہ کیا. سورہ احزاب کی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہیں اس میں اللہ آگے اللہ نے کہا ذالک ان یعرفنا فلا یؤذین, کہ ان کو پہچان لیا جائیں اور ان کو تکلیف نہ دی جائیں. جو باپ پردہ ہوتی ہیں ہم دیکھ لیں, بہت ساری مثالیں لوگوں نے دے کر سمجھائی ہیں کہ مکھی جو وہاں بیٹھتی ہے جہاں کوئی بھی کیلا کی مثال لے لیجئے, میں کیلا جو ہم کھاتے ہیں موز, جو چھلا ہوا موز ہو اور ایک بغیر چھلا ہوا, مکھی کہاں بیٹھے گی؟ وہاں بیٹھتی ہے جہاں چھلا ہوا جو ہے کیلا ہوتا ہے. اسی طرح کوئی بھی کھانے پینے کی چیزیں جس کو اگر کھلا چھوڑ دیا جائے, لوگوں نے بہت سارے مٹھائی کی مثال کسی نے دی اور کسی نے چاکلیٹ کی مثال, بہت ساری مثالیں اس سے بھی ہم سمجھ سکتے ہیں, تو اسی لڑکی کو جو ہے ستایا جائے گا. اسی لڑکی پر آج جو حملے ہو رہے ہیں, چھیڑ خانی کے واقعات, بدکاری بے حیائی کے جو واقعات ہو رہے ہیں, انہی لڑکیوں کے ساتھ ہوتے ہیں جو بے پردگی کے ساتھ گھومتی ہیں, جو پردہ نہیں کرتی, اسلامی تعلیمات پر عمل نہیں کرتی. تو اس طرح جو ہے یہ اہم اسباب ہیں. اسی طرح ایک اہم سبب فواہش و منکرات کی اشاعت پر جو ہے پابندی لگائی جائے. گھروں میں وہ تمام میگزین, ٹی وی چینلز, اسی طرح آج موبائل فون کا صحیح استعمال, اسی طرح اور ہر وہ چیز جس سے فحاشی برائی پھیل رہی ہے, ان تمام چیزوں پر پابندی لگائی جائے. حتیٰ کہ اخبار, نیوز پیپرز ہوں, میگزینز ہوں, یا کوئی بھی چیز جس میں جو ہے فواہش بالکل آج عام ہو چکے ہیں, وہاں اگر ہم پابندی نہ لگائیں خود اپنے اوپر یا اپنے گھر والوں پر یا جو بھی جس کا ذمہ دار ہیں, اگر نہ لگائیں تو پھر یہ بغاوت جو ہے بڑھتی جا رہی ہے اور اس کا ایک اہم سبب ہے. اس پر اگر ہمیں غور نہ کیے تو آگے بغاوت بڑھتی جائے گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, اور اسلامی تعلیمات کو اپناتے ہوئے زندگی گزارنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے. ہر برے کام سے اللہ تعالی ہمیں بچائیں, مغربی تہذیب اور اس کی جو ہے اندھی تخلیص سے اللہ تعالی ہمارے نوجوان نسل کی حفاظت فرمائیں. آمین ثم آمین, وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.